नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। थारा मेज़बान सफ़ीर अशरफ प्रोग्राम मारा लोग तुम्हारी गल लेके थारी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। हमेशा की तरह अज एक और नौजवान में अपने नाल जोड़ियो है इस प्रोग्राम में मारा लोग ते मारी गल गोजरी ज़ुबान को। तो हमेशा कोशिश करता रही हूँ कि हमारा जितना भी हमारी कौम का नौजवान हैं, बुज़ुर्ग हैं, भाई हैं, उन्हें थारे सामने आन के उनके ना थारी मुलाकात कराऊँ ताकि हमें यूँ भी पता लगे कि हमारी कौम में कितना टैलेंट है, कितना अच्छा लोग है, कितना मेहनत करे अपनी ज़ुबान वास्ते। आज मेरे नाल एक नौजवान है, इसकी काफ़ी सोशल मीडिया पर मैं शायरी वगैरह सुनी और इससे मुतासर हुआ। आज मैं इनके ना कंटेक्ट करके थारे सामने आने की कोशिश की है। तो इस बारे में इसके नाल आज गल करें का तो प्रोग्राम जो है मारा लोग तुम्हारी गल और जो चैनल सफ़ीर अशरफ पर फेसबुक पर भी और यूट्यूब पर भी जो है उसने शेयर करियो, लाइक करियो और आगे पहुँचाइए ताकि सारा लोग इस प्रोग्राम ना दे सकें। सबसे पहला अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सबसे पहला थम तारुफ दसेंगे थारो ना की है और थारी तालीम जी है तुमने कि तक पढ़ी है? जी बिल्कुल, मेरा नाम सजाद यासीन है जी। तो मैं गवर्नमेंट मिडल स्कूल पैलनाड़ ते अपनी 8th की जी गवर्नमेंट मिडल स्कूल जी। तो उसके बाद हूँ गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल कंगन में गया तो मैं 9th ते 12th की जी। उसके बाद हूँ गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कंगन जी है जी मारगुंड में उसमें गया तो ग्रेजुएशन में की माशाल्लाह। अच्छी गल है कि रिसेंटली ग्रेजुएशन हो गई जी। सोशल मीडिया पर फेसबुक पर यूट्यूब पर मैं थारा काफ़ी शायर व शायरी देखी हैं, बड़ा मुतासर हो हूँ तमने देखे कि एक नौजवान इस देखो कि अज जो हमारा नौजवान है बदल एक बिदत जी है उनके बीच शरीक होया में कोई ड्रग्स की तरफ चले लगो, वो कोई बाकी चीज़ों की तरफ चले लगो। लेकिन सबसे पहला हूँ तमने इस देखे इस वजह से मुतासर हो कि तमने वी चीज़ सारी जड़ी थी उन्हें तर्क करके तम इस चीज़ की तरफ आया, शायर व शायरी की तरफ आया और थारा कुछ मैं कलाम भी सुनिया, तम शायद कलाकार भी हैं जी बिल्कुल। तो मैं सुनिया तो बड़ी खुशी हुई। तो क्या वजह है कि तमने ये सारी चीज़ जी तम उनते दूर रह के तम इसकी तरफ आया? देखो पहला क्यों अपना अल्लाह पाक को लख लख शुक्र अदा करूँ बेशक कि जिन्होंने मतलब हमने हर वक्त हर नियामत दी बेशक। उसके बाद मेरा माँ बाप जड़ा है उनको बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मीना इन्ना आज का दौर में जितनी भी बिद्दतें जितनी भी चीज़ चल रही हैं नशो है जो कुछ उससे वो डक्यो और मीना एक सीधो राह दस्यो। उसके बाद हूँ जितना भी मेरा उस्ताद इकराम रहे हैं उनको बहुत बहुत मशहूर हूँ जिन्होंने मतलब मैंने एक राह दस्यो, एक प्लेटफॉर्म दस्यो कि हर एक बच्चा ना वे अपनी तरफ से पूरा 100% दे। हाँ, लेकिन अगे बच्चों भी समझना चाहिए। लेकिन मैंने लगे मेरे पर 110% भी तो आज इस मुकाम माशाल्लाह बड़ी गल है कि तुमने माँ बाप की इतनी इज्जत करें, इतनी रखें कि जो माँ बाप ने हर एक माँ बाप अच्छा होवे आप अपना बच्चा वास्ते करें, लेकिन बच्चा ना याद रहना कि मेरा माँ बाप ने मेरा वास्ते की किया है और क्या करना चाहे, कितनी मेहनत करे, ये एक बड़ी गल है। तो कि सबसे पहले की पैगाम देना चाहें का बाकी बच्चा जरा थारे ना कोई ड्रग्स में चली गयो है, मनशियात की फरोख्त करे या खुद ड्रग्स करे या की करे, सबसे पहले उन्हें की मैसेज देना चाहेंगे? उन्होंने यह को लगो कि तुम अपना माँ बाप की खिदमत करो जी और अल्लाह पाक को एक पैगाम है कि तुम नमाज पढ़ो, नमाज गिना रहो दे और इन जी चीज़ आज चल रही है समाज के बीच इन्हें दे दूर रहो जी। क्यों इन्हें दे बनना कुछ भी नहीं बेशक थारो अपना आप बिगड़ जाएगा लेकिन हासिल कुछ नहीं जान चली जाएगी लेकिन कुछ भी हम आया हमने एक दिन तो जानो है लेकिन हमने राह लगा तो फिर असल तरीका ना रहा इन चीज़ें ना मतलब बन से कोई नहीं बेशक। तो अपना माँ बाप की खिदमत करो जी तो अपनी जान न सामगी रखो और नमाज पढ़ो, नमाज के ना ताल्लुक रखो अपना, तो ये सारी चीज़ फिर छुट जाएगी बेशक। शेर व शायरी को शौक तमना की तो पैदा हुआ? शेर व शायरी पहला तो सोशल मीडिया ना हूँ कट तो मेरा इतना रुझान नहीं तो जाते आयो तो बहुत सारा बड़ा अदीब और शायर गुजरे हैं इस फील्ड में हूँ दोस्त के हुए हैं कि उस बाग की मोड़ी इतना भी नहीं बराबर नहीं दे ज़्यादा मुतासर हो एक आज की एक यूथ और यंग शायरा हैं ईमानशी बाबरा। अच्छा तम ना मालूम हुआ जी दे उनका शार में जिस टाइम उनको कलाम देखियो बहुत मशहूर है तो उन्होंने हूँ बहुत मुतासर हो और जड़ा मारा ऐत का गोजरी ज़बान के बिच शायर हैं ईमान शाह खाकी साहब हो रहे हैं और गनी आरिफ साहब हैं तो हमारा पीरो मुर्शिद मियाँ निज़ामुद्दीन लारवी मियाँ बशीर साहब है इनकी शायरी दे भी बहुत मुतासर हो तो हूँ गोजरी में भी स्टार्ट करूँ लगो मेरी यह स्टार्टिंग है जहाँ जल्दी कुछ नहीं
اردو میں بے شک میں اردو میں تھاری جڑی شاعری میں سنی ہے اردو میں سنی اردو لینگویج میں لیکن بہت متاثر ہوئے ہو تو گوجری میں بھی کیا تھارو ارادہ ہے کہ میں اپنی زبان میں بالکل ہوں اپنی زبان میں انشاءاللہ آگے تک لے جاؤں گا اور ادب میں کام کروں گا انشاءاللہ. میری یہ شوق ہے جی. اور نہ میری آواز تھی میں آواز پر بھی بہت کم کیو جی. تو جتنی میری پچھلی عمر رہی آواز پر بھی میں بہت کم کیو تو شعر و شاعری پھر نال آ گئی میں شاعرانہ الفاظ وہ چیز بہت پسند ہے. ماشاءاللہ. مطلب کہ ایک انسان دسیا لگو اپنی ایک 10-15 جملہ دوسرے جملہ پیش کرے وہ مجھے بہت پسند ہے. تو شعر و شاعری پھر آتا اور اردو نہ میرا صحیح تعلق تھا اور بنے رہے کمائی کیونکہ پہلا میرا والد صاحب نیوز پیپر آنے میں تھا وہ پڑھ گئے رہے تھا پھر وہ لے لی بڑی اچھی تو اس سے پھر اردو میری بہت اسٹرانگ ہوگی. جی بالکل. پھر اس میں اردو میں تاں جا کے تھوڑا آگے گوجری میں بھی ہوں کروں لگو میرے آنے کلام کو جی تو انشاءاللہ سوشل میڈیا پر آئیں گے انشاءاللہ. بڑی اچھی گل ہے کہ تم اپنی زبان واسطے اتنی محبت رکھیں اپنا ماں باپ واسطے اپنی قوم واسطے اتنی محبت رکھیں یہ ایک اچھی قدم ہے تھارو. اس میں تھارا اپریشیٹ کرنا تمنا کہ تم نے اچھو ایک قدم لیا ہے ساری چیز جڑی برائی تھی انہیں چھوڑ کے تم نے ایک اچھا قدم لیا ہے. اس میں تم کافی انشاءاللہ آگے چلیں گا. ہماری بھی جتنی باقی جڑا بڑا لوگ ہیں ہمارے نال جڑیا ہوا جڑا ہیں انہیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ایسا بچہ نہ سامنے لے آئیں جڑو آگے کل مارو فیوچر ہے کل مارو مستقبل ہے ان کا ہاتھ میں. تو یہ اپنی زبان زندہ رکھیں گا تو ہماری جڑی قوم ہے وہ دن بدن ترقی کرے گی اور آگے چلتی رہے گی. تو تم تھارا میں شاید تم کو گلوکار بھی ہیں. جی بالکل. 2-4 کلام میں تھارا سنیا فیس بک پر سوشل میڈیا پر. جی جی. تو کیا سنانے کا آج ہوں سٹارٹ کروں گا سیف الملوک تے. جی. تے چٹی چادر بملاں والی تے داغ نہ لاوی بندیا حشر تے آڑے اے ناکھی اے کی ربا بنیا حشر تے آڑے اے ناکھی اے کی ربا بنیا تے جیڑی میں دی رنگ نہ دے وے تے کی اس دا پھر لانا جتھے گیا دی قدر نہ ہووے تے کہ محمد جانا جتھے گیا دی قدر نہ ہووے تے کہ محمد جانا. دیکھ شیر ہے کہ ہر کوئی آس ملن دی رکھدا وطنوں دور گیا دی ٹوٹی آس محمد بخشا قبراں وچ گیا دی ٹوٹی آس محمد بخشا قبراں وچ گیا دی. ماشاءاللہ بہت خوب اور ایک درد بھری آواز ہے تھاری. بڑا متاثر ہوئے تھاری آواز تھی بھی تھاری شعر و شاعری تھی اور سب سے بڑی جڑی گال ہے تم نے ماں باپ کی عزت کا بارہ میں کیوں باقی جڑی تم نے نصیحت کی باقی نوجوان. تو ہوں بھی عرض کروں ہمارا جتنا بھی نوجوان ہے وہ اس ڈرگس تھی نشہ تھی اس چیز سے دور رہیں اور ایسا کام کریں. یہ ایک نمونہ ہمارے سامنے کہ کس طریقہ نہ ایک غریب کار تھے نکل کے آئے ہو گورنمنٹ اسکول میں تعلیم حاصل کی گریجویشن کر کے آج شعر و شاعری کی طرف ہے. اور جڑا ہمارا بڑا شاعر تھا ان کا کلام پڑھتا دیکھیں تو وہ سارا نہ یہی اپنی طرف سے عرض کروں جتنا بھی نوجوان ہے وہ ڈرگس نہ نشہ نہ باقی بدعت جڑی ہے انہیں چھوڑ کے تو ایسو اسٹیپ لیں. یہ ہمارا فیوچر ہے یہ ہمارا مستقبل ہے. اس طریقہ نہ فیوچر لیں کا اس طریقہ نہ آگے چلیں کا تو انشاءاللہ ہماری سارا کی زندگی جڑی ہے وہ کامیاب ہوا کہ آگے چلیں کا انشاءاللہ ہماری جڑی زبان ہے وہ بھی ترقی کرے گی ہماری قوم بھی ترقی کرے گی. تو انشاءاللہ تھارا بہت بہت شکریہ کہ تم نے اپنا قیمتی وقت دیتا اور تم میرے سامنے آیا اپنا نوجوان پائیاں ایک میسیج دی تھی تو اس واسطے تھارا بہت بہت شکریہ. تھارا بہت بہت مشکور ہوں کہ جاؤں نا چیز اس کے قابل نہیں تھا کہ تم نے وہ اس چیز واسطے مدعو کی. نہیں دیکھو ہمارا فرض بنے کہ ہماری قوم کا ایسا بچہ جڑاویں کا ان کافی بچہ ایسا ہے میں دیکھو کافی بچہ ہمارا ٹیلنٹ ہے لیکن انہوں کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا تو
جی، کہ جس میں بھی آگے جائے، چلیں. تو کوشش جتنا ہمارا ہم نے اپنی قوم نہ کی دیتو آج تک کچھ بھی نہیں دیتو, تو اس طریقہ نہ کم سے کم اگر ہم کوشش کریں گا تھوڑی بہت تھارا جیسا نوجوانوں نے آگے لے آواں گا تو شاید ہمارا مستقبل جڑو ہے, ہماری زبان جڑی ہے, ہماری قوم جڑی ہے وہ تھوڑی آگے چل کے ترقی کرے گی انشاءاللہ. تو کافی کچھ کیا ہے ہمارا جڑا باقی پچھلا شاعر رہے ہیں, ادیب رہے ہیں, ہم نے کافی محنت کی ہے, لیکن وہ ہم نے سٹنی تو نہیں ہے بالکل. اس کے آگے جڑو ہم نے کام دیتا ہوئے وہ ہمارا ہاتھ میں. جی بالکل. تو اس طریقہ انہوں نے ایک کم ہمارے سر سوپے جو تمری چل رہی بے شک دے, اور اگر سارا نہیں دے چلو اپنی طرف تیار ایک میں کوشش کرنی چاہیے. بے شک ضروری نہیں کہ سارا شاعر ہی بن جاؤ, سارا ادیب بن جس میں جو ٹیلنٹ ہے, جس میں جو اللہ تعالیٰ نے اور مطلب ہر ایک جو اگر کر رہے ہو جڑو اس نے بھی سپورٹ کرو, اس نے بھی اگر چلو تا جا کے زبان بھی آگے چلے گی اور یہ چیز آگے چلے گی. تھرا قیمتی الفاظوں کے نام اس پروگرام کو اختتام کروں. ناظرین میرا جڑا یوٹیوب چینل ہے سفیر اشرف اور فیس بک چینل ہے, اس پر پروگرام مارا لوگ تمہاری گالنا جتنا ہو سکے وہ آگے شیئر لائک اور باقی جڑا ان تک بھی پہنچائیو تاکہ ہمارا یہ نوجوان جڑا ہیں وہ دن بہ دن ترقی کرے, ہماری قوم ترقی کرے, ہماری زبان ترقی کرے. دوجا پروگرام آن تک اللہ حافظ.